بوقت اثر یہ پوچھا کسی نے مولا سے وہ کیا ہوئے جو نبر آزما تھے آدا سے ایک آہن کے لیے سن کے دل شکستہ سے کہا کہ ہائے وہ سب قتل ہو گئے پیاسے نہ لشکر ہے نہ سپاہے نہ کثرت النازے نہ قاسم نہ علی اکبر نہ عباسے نہ لشکر ہے نہ سپاہے نہ کثرت النازے نہ قاسم نہ علی اکبر نہ عباسے قاسم کوئی اب اپنا حسین اکیلا ہے رسول حق کا نواسا حسین اکیلا ہے جہاں میں دلبر زہرا حسین اکیلا ہے نجف سے آئیے بابا حسین اکیلا ہے رہا نہ کوئی بھی مولا کمون سویا حبیب ابن مظاہر نہ اوسطا کا پسر شہید ہو گئی اولاد مسلم و جعفر شہید ہو گئی اولاد مسلم و جعفر اب حسین کے صحاب ہیں نہ لخت جی گئی وقت وہ ہے کہ صغرا کا نام پہ آیا اٹھا کے ہاتھ مدینے کی سمت شہ نے کہا سفر تمام ہوا الوداع ہے صغرا سفر تمام ہوا الوداع ہے صغرا داؤں کا تجھے تیرے مسافروں کا پتا ستم ہے کرب و بلا ہے نبی کی عطرت ہے نصیب آل اباب کسی ہے غربت ہے سیاہ آندھیاں اٹھتی ہے کیا قیامت ہے سیاہ آندھیاں اٹھتی ہے کیا قیامت ہے سب حسین ہے اور منزل شہادت ہے شاہ کے زینب کھڑی ہے خاک بسر الا جو بھائی کا چوما تو رو دیے سرور یا حسین نے بوسا بہن کے بازو پہ یا حسین نے بوسا بہن کے بازو پہ بہن نے بھائی کو رخصت کیا ہے یہ کہہ کے Yes.
سب کا فیق نمایاں ہے آج اور کل میں چھپا ہے فاطمہ زہرا کا چاند بادل میں لدی ہے آل نبی کے بلا کے جنگل میں کلی کلال ہے زخموں سے چور مقتل میں جب ہے چھن گئی سیدانیوں کے سر سردا قیام جل گئے اب کون ہے غریبوں کا سوائے عابد بیمار کوئی بھی نہ رہا سرے حسین کٹا خاتمہ بخیر ہوا غریب و بے کس و مظلوم صابر و شاکر خدا کی راہ میں قربان ہو گیا آخر شہید ہو گیا زہرا کلال ایسا ہے نبی کی آل کا اللہ حافظ و ناصر Yeah.